Pakistan, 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 jeeve Pakistan, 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 jeeve Pakistan. Pakistan, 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 Pakistan.
Pakistan, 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 jive Pakistan.
Pakistan, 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 jive Pakistan, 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 jive Pakistan. اللہ کرے میری آواز سنائی دے. یہاں آ کر مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے کہ میں اگر آج میں بچوں آج میں بہت غم زدہ تھی. صبح میری آنکھ کھلی 6:30 کا وقت تھا, ٹیلی ویژن آن کیا تو میں وہاں سے سب سے بری خبر ملی کہ 80-89 جوان بچے ایف سی کے مارے گئے. میرا دل اداس تھا, ملک کے حالات کی وجہ سے وہ اداسی اور زیادہ ہو گئی. مگر اتنے میں اطلاع ملی, ایک بچہ ہے اس کا فون آیا کہ بھیا آپ کو یہ اسکول میں آنا ہے. میں آ گئی اسکول میں اور مجھے آ کر یہاں خوشی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ سلمان صاحب کو, ان کی بیگم کو, ان کے اسکول کے اساتذہ کو, ان کے کارکنوں کو, ماں باپ کو, سب کو اللہ میاں لمبی عمر دے, اپنی حفاظت میں رکھے. میری دعائیں جب تک میں زندہ ہوں ان کے ساتھ ہیں. مگر آج میرے لیے ملک کا دل بہت اداس تھا, مگر اس وقت میں اللہ کا شکر ادا کر کے یہاں سے جاؤں گی کہ میں نے جن لوگوں کو دیکھا, جن بچوں سے ملی, وہ بے مثال تھے. یہ اسکول بے مثال ہے, دعائیں ہیں بہت بڑی. جس اسکول کا نام مسلم لگا ہوا ہو, میرا ایمان ہے اللہ اس کا درجہ بڑا کرے گا انشاءاللہ. بہت بہت آپ نے دیکھا. جیوے پاکستان, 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 جیوے پاکستان, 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 جیوے پاکستان. Oh,
بچھڑے ہو ایک مرکز پہ لایا ہو ایک مرکز پہ لایا کتنے ستاروں Director.